माय फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। आज हम इन दिनों में मैं एक बाइबल स्टडी सीरीज़ आपके साथ चलाना चाहता हूँ इसी थीम के ताल्लुक से, लेमेंट के ताल्लुक से, हबक्कूक की किताब में से। और आज उसका पहला सेक्शन है। इससे पहले कि हम टेक्स्ट के अंदर इसको देखें, इस पर गौर ख़ौस करें, हबक्कूक की किताब जो है, इसका जो पस मंज़र है, जिसको हम सियाक़ो सबाक़, कॉन्टेक्स्ट, अगर हम बाइबल को उसके सियाक़ो सबाक़ में नहीं देखते, उसको अंडरस्टैंड करना जो है वो हमारे लिए मुश्किल, तो इन दैट सेंस कि हम उसको अच्छे तरीके से समझ नहीं सकते। तो इस एतबार से बड़ा मुख्तसर पादी नदीम ने हमारी यहाँ मदद की है कि आप देखें कि बनी इज़राइल की मुत्तहिदा सल्तनत, जिसको हम यूनाइटेड किंगडम कहते हैं, वो साउल बादशाह, उसका पहला 40 साल उसके बाद दाऊद बादशाह बना, 40 साल उसके, और उसके बाद उसका बेटा सुलेमान। तो ये तकरीबन कोई 120 साल का अरसा है जिसमें बनी इस्राइल की मुत्तहिदा सल्तनत है, यूनाइटेड किंगडम है। लेकिन उसके बाद सुलेमान का बेटा जब रोबाम बादशाह बना, तो उस वक्त किंगडम डिवाइड हो गई, तकसीम हो गई, और एक तरफ जिसको हम ऊपर शुमाली सल्तनत कहते हैं, उसका दारुल खिलाफा सामरिया बना, और इसको सामरिया की सल्तनत भी, इसराइल की सल्तनत भी, शुमाली सल्तनत भी, मुख्तलिफ नामों से इसको जो है वो बताया जाता है। इसलिए जब आप उन अंबिया का कलाम पढ़ें जहाँ पर जो सल्तनत डिवाइड थी, जहाँ पर इज़राइल लिखा हो, तो उसका मतलब मुत्तहिदा नहीं है। उसका मतलब क्या है? ऊपर शुमाल की तरफ जो 10 कबीलों पर मुश्तमल सल्तनत है, उसके बारे में नबी बात करता है। लेकिन फिर वो कभी यहूदा की बात करता है, तो इसका मतलब है वो नीचे वाली जनूब की तरफ जो सल्तनत है उसकी वो बात करता है, जिसको हम साउदर्न किंगडम या यहूदा की सल्तनत, यरूशलेम उसका दारुल खिलाफा रहा। तो इस एतबार से इसमें भी ऊपर वाली सल्तनत में भी बादशाह आते रहे, लेकिन वो जल्दी असूर ने, जो उस वक्त आलमी ताकत थी, उसने उसको बर्बाद कर दिया तकरीबन 721-22 क़ब्ल अज़ मसीह में। लेकिन तो तकरीबन को उसके कोई 150 साल आगे तक दूसरी सल्तनत चलती रही, जो नीचे वाली जनूबी सल्तनत है। इसमें ज़्यादातर बादशाह जो है वो बुरे आए, जिसको हम शरीर कहते हैं। लेकिन इसमें 2 बादशाहों का ख़ास जिक्र है जनूब की तरफ, वो है हिजकिया बादशाह और यूसिया बादशाह। और यूसिया बादशाह जो है वो करकमीस की जंग में फ़िरौन नको के साथ, जो मिस्र का बादशाह है, उसके साथ, अगर आप दूसरी सलातीन की किताब उसका 23वां बाब और 24वां बाब पढ़ें, तो वहाँ पर आपको कुछ ये पस मंज़र मिलेगा। तो यूसिया जो है वो जंग में मारा गया, अच्छा बादशाह था, बट ही वाज किल्ड। और जब वो मारा गया तो उसके बाद उसका एक छोटा जो बेटा था, यहू आखिज, वो बादशाह बना। ये तो नहीं अंदाज़ा कि क्यों उसको बादशाह बनाया गया, बड़े को क्यों नहीं बनाया गया, लेकिन वो बादशाह बना। लेकिन फ़िरौन नको को यह अच्छा ना लगा, तो फ़िरौन ने क्या किया कि एक तो उसने उसके बाप को कत्ल किया था, दूसरा उसने किया कि इसको उसने कैद कर लिया, हमला किया, कैद कर लिया, इसको असीर करके वो मिस्र ले गया। और सलादीन की किताब बताती है कि वहीं ये मर गया, ये शख्स जो है यहूआखिज। तो इस एतबार से यहूआखिज को जब उसने डिपोज किया, उसको उसकी बादशाहत से अलहदा किया, तो उसके बाद उसका जो यूसिया का बड़ा बेटा था, उसका नाम एलयाकीम, तो उसने उसका नाम बदला, उसका बदल कर उसने यहूयाकीम रखा, और फिर उसको सल्तनत पर बैठा दिया। और उसने कहा कि ये दिस इज माई पपेट किंग, कि ये मेरा पपेट किंग है, और जो कुछ मैं कहूँगा वो मेरी जो है वो काम करेगा। तो उसका नाम चेंज करने का भी यही मकसद था कि नाउ इट्स माई प्रॉपर्टी। उसकी आइडेंटिटी उसने चेंज करके रख दी,
He was a Jew, Al-Yakim, and now he is a Yahu-Yakim. उसकी आइडेंटिटी जो है वो उससे छीन ली गई। और ये बादशाह इसलिए इम्पोर्टेंट है क्योंकि इसने 11 साल जो है वो यरूशलेम में सल्तनत की, और यही वो ज़माना है जब हबक्कूक नबी जो है वो यरूशलेम में बतौर नबी जो है वो खिदमत सर अंजाम दे रहा था। और उसके बाद हम पता चलता है कि यहूयाकीन के बाद उसका बेटा, जब ये मर गया तो उसका बेटा यहूयाकीन बादशाह बना, लेकिन ये भी 3 में ही नहीं रहा, और इसको बाबल के बादशाह नबूकदनेस्सर ने इसको आया, इसको कैद किया, कैद करके बाबल ले गया। और फिर जो है यूसिया के एक और बेटे जिसका नाम मत्तनिया है, उसको बादशाह, यानी जो अल-यकीम का भाई है, यहूयाकीन का चाचा, उसको क्या किया कि उसका भी नाम बदला और उसका नाम उसने सिद्ध किया रखा। देन ही इज माई पपेट किंग, उसकी भी आइडेंटिटी जो है वो चेंज की गई। तो ये इसका एक मुख्तसर सा पस मंजर है जिसको आपको समझना है अगर आप हबक्कूक की किताब को जो है वो पढ़ते हैं। और इस एतबार से यह हबक्कूक नबी का ज़माना जो है, जिसमें ख़ासकर उसकी हबक्कूक की किताब जो है वो लिखी गई, वो तकरीबन यहूयाकीम बादशाह का दौर है जो 11 साल का। लेकिन उसका जो उसकी जो नबूवत का ज़माना है, हम उसको कह सकते हैं कि 612 क़ब्ल मसीह, जब निन्नवा को जो असूर है उसको जो है वो आलमी ताकत से, यानी नन्वा जो है वो तस्खीर किया गया 612, और उसके बाद कोई 587-88 स्कॉलर्स की डिफरेंट राय है। तो ये तकरीबन कोई 24 साल बनते हैं जिसमें हबक्कूक नबी की नबूवत का ये ज़माना है। और इसी ज़माने में यहूयाकीम बादशाह के 11 साल हैं जिसमें जो है वो ये किताब जो है वो बात करती है। तो ये इसका पस मंज़र है ताकि आपके जहन में रहे, क्योंकि हम हबक्कूक नबी को ही स्टडी करेंगे इन अयाम में। तो इस एतबार से हबक्कूक नबी जो है, जब हम इसको देखते हैं तो ये दूसरे अंबिया से बहुत मुख्तलिफ नज़र आता है। इसकी एक जो करैक्टरिस्टिक्स है, इसकी एक जो खसूसियत है वो ये है कि दूसरे अंबिया ने क्या किया, दे ब्रॉट गॉड्स वर्ड टू पीपल। वो खुदा का कलाम, खुदा का मैसेज, पैगाम लेकर आए और लोगों को बताया कि दिस इज व्हाट द गॉड इज सेइंग, कि खुदा ये कहता है, खुदा का कलाम ये है। लेकिन जब इसको देखते हैं तो ये सिचुएशन रिवर्स हो जाती है हबक्कूक नबी की। जब आप किताब पर, उसकी रोया पर, उसके पैगाम पर गौर करते हैं, वहां पर क्या है, दूसरे अंबिया खुदा का कलाम लेकर आ रहे हैं, लेकिन ये क्या है कि he brought questions of people to God। हम दूसरे सेंस में कहते हैं कि जो लोगों के सवालात हैं उसके इवन जमाने के, वो क्या है, वो लेकर खुदा के पास जाता है। इट्स अ वेरी रिवर्स सिचुएशन। तो इस एतबार से ये नबी क्या है, ही इज वेरी यूनिक। और मैं इसको एक और अंदाज से भी देखता हूँ, एक और पर्सपेक्टिव से भी, जब मैं इस किताब को पढ़ रहा था, इसको समझने की कोशिश कर रहा था, कि ये यूनिक इसलिए भी है कि ही सीम्स अ वेरी जेन्युइन बिलीवर। कुछ बिलीवर्स होते हैं ईमानदार, वो क्या है, वो पोज करते हैं, दिखावा है, लबादा उड़ा हुआ है, समथिंग इज गोइंग इनसाइड, कशमकश है, सवालात हैं खुदा के ताल्लुक से, अपने ईमान के ताल्लुक से, लेकिन वो उसका इजहार नहीं करते। वो कहते हैं लोग क्या कहेंगे, what the people would think about me as a believer। तो इसलिए पोज, और हम भी बहुत दफा इस तरह करते हैं। लेकिन ये क्या है, he is a genuine believer, एक सच्चा ईमानदार है, जो कुछ उसके इनसाइट है उसको खोलकर खुदा के सामने रख देता है। तो इस बार से इसको हम देखते हैं कि ये एक डिफरेंट नबी है, और उससे हम ये बहुत कुछ जो है वो सीखते हैं कि ही इज अ जेन्युइन बिलीवर। और जब हम हबक्कूक की किताब का आगाज देखें
तो इसमें से आज हम 3 मेन पॉइंट हैं जिनको हम सेंट्रल प्रोपोजिशंस कहते हैं, मरकजी नकात हैं जो हमें इसके स्ट्रक्चर को, पहली 11 आयात को समझने में हमारी मदद करते हैं। वेरी सिंपल, सादा हैं, और इनको हम आज जो है वो देखेंगे। पहला क्या है? प्रॉफिट्स बर्डन, नबी का बोझ क्या है, वो क्या जो है वो किस बोझ के साथ जो है वो चल रहा है। He seems he is carrying a burden, उसने एक बर्डन कैरी किया हुआ है अपने ऊपर और उसके साथ वो चल रहा है। He is moving, he carried a burden, एक बोझ उठाए हुए है। और आपका इसका पहला वर्ड देखें तो, जब पहली आयत देखें तो हबक्कूक नबी की रोया का बारे नबूवत। व्हाट इज बार? ये उर्दू का वर्ड है ना, तू बड़ा पार चुका है, ठीक है। तो बेसिकली हिब्रू वर्ड जो है मस्सा, ये उसकी ट्रांसलेशन वेट, वजन। ही इज कैरिंग अ वेट, बोझ है, वजन है उसके। अब ये तो नहीं है कि उसने कोई 2-3 मन अपने ऊपर उठाया हुआ है। दैट इज नॉट द पिक्चर। पिक्चर क्या है? बोझ क्या है? उसका दिल और जहन उस बोझ के नीचे दबे हुए दिखाई देते हैं। उसके दिल में वो बोझ है, उसके जहन में वो जो है वो बोझ है। ही इज कैरिंग अ बर्डन। और ये क्या है कि हम कह सकते हैं कि हबक्कूक इज अ मैन विद अ हैवी लोड, with a heavy load on his heart and mind। एक ऐसा लोड है जो उसके जहन में, उसके दिल पर है, और इसका जो है वो इजहार जो है वो खुदा के हुजूर करता है। It's a heavy load। अब इसके स्कॉलर्स के दरमियान डिबेट तो चलती है कि ये क्या है? What is this bar? What is this weight? Some scholars think that कि ये जो वेट है ना, ये खुदा की तरफ से जो उसको पैगाम मिला, जो उसको नबूवत मिली, वो उसको कैरी किए हुए है। और वो कैरी कर रहा है कि अच्छा चलो भाई, मैं जब तक ये मैसेज लोगों तक पहुंच नहीं जाता उस वक्त तक ये मेरे लिए तो बोझ ही है, क्योंकि ये खुदा की तरफ से मुझे मिला है। इसके साथ मुझे कुछ थोड़ा सा इख्तलाफ है इस एक्सप्लेनेशन के साथ। आई फील दैट ये ठीक हो सकती है, लेकिन लगता है ये कुछ और है। अगर हम उसकी किताब को खास तौर से पढ़ें, बार बार पढ़ें और फिर इसके टेक्स्ट पर गौर करें कि दिस वेट, दिस बोझ, दिस बर्डन इज डिफरेंट, ये कुछ मुख्तलिफ। और इस बोझ को हम इस एंगल से देख सकते हैं कि दिस बर्डन इज रिलेटेड टू हिज बर्डन हार्ट। उसके दिल जो बोझल है वो क्या है, उसको हमें समझने की जरूरत है। तो फिर हम इस वेट को अंडरस्टैंड जो है वो कर सकते हैं। एक्चुअली दिस बर्डन इज कि हाउ ही फील्स अबाउट हिज सर्कमस्टांसेस, जो उसके हालात हैं उसके इर्द गिर्द है। और हालात कहां पर हैं? यरूशलेम में है, यहोयाकीम बादशाह का दौर है। और इस दौर में जो उसके हालात हैं नबी के, उनके वसीले से वो बड़ा इस बोझ के नीचे जो है वो दबा हुआ है। हालात क्या है? हिज ओन कंट्री, उसके अपने मुल्क में। वो मुल्क कौन है? यहूदा। द पीपल ऑफ गॉड, खुदा के लोग हैं वो। यरूशलेम उसका दारुल खुलाफा है। गॉड्स टेम्पल इज देयर, खुदा की हैकल वहां पर मौजूद है। एंड दे क्लेम we are the people of God, we belong to him and he belongs to us। वो हमारा और हम उसके, हम खुदा के लोग। this is our identity। और हम दुनिया से जो है वो मुख्तलिफ है, इसीलिए डिवीजन उनकी यही थी, we the Jews and you the Gentiles। हम यहूदी, हम खुदा के और तुम खुदा के बगैर। और इफ्सियों का खत पढ़े पौलुस रसूल का, तो आप भी वहां देखेंगे वो क्या कहता है, तुम जो दूर थे और हम जो नजदीक थे, यानी तुम गैर कौम, वेरी फार अवे फ्रॉम गॉड, हम खुदा के करीब हैं। ये इस
صورت حال میں نبی دیکھ رہا ہے کہ یہ خدا کے لوگ، خدا کی ہیکل، اور سب سے بڑھ کر خدا کی شریعت، خدا کی مرضی، خدا کا آئین اس نے ہمیں دیا ہے، ان کے پاس ہے. اس کے باوجود حالات اس میں جو ہے وہ بہت ہی مشکل ہیں، بت پرستی ہے، اور ہر طرح کی جو ہے وہ جو ہے ناانصافی ہے. تو اس طرح سے وہ جب اس ساری صورتحال کو دیکھتا ہے، آگے چل کر ہم تیسری اور چوتھی آیت کو جب میں ان پیک کروں گا، ہم ان کو بڑے غور سے دیکھ سکتے ہیں. تو اس میں کیا ہے کہ what he saw، جو اس کے حالات ہیں، تو اس سے کیا کیا ہے، it broke his heart، اس کا دل ٹوٹ گیا. with broken heart we see the prophet، اس کو ہم دیکھتے ہیں کہ اس کا دل جو ہے وہ ٹوٹا ہوا ہے. with broken heart، اور اس ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ جو ہے وہ خدا کے پاس آتا ہے. اور بڑا اس نبی کے بارے میں ہم دیکھ سکتے ہیں کہ نہ اس کے ہمیں باپ کا پتہ ہے، نہ اس کے کوئی ٹرائب کا پتہ ہے، بھئی کس قبیلے سے ہے، یہ کس شہر سے یہ ہے، اور پھر جو ہے اس کا ہوم ٹاؤن کون، شہر کون سا ہے، اس کا قبیلہ کون سا ہے، اس کا باپ کون سا. we have no information in the text. لیکن جو اس کی جینوئننس ہے، جو وہ برڈن اپنے بوجھ لیے ہوئے ہے، کیری کیے ہوئے ہے، that is very clear. اور اس کو وہ آگے چل کر جو ہے وہ اٹھاتا ہے. تو وہ کیا ہے کہ he carry a burden، اور برڈن یہ ہے اس کے حالات، اس کی صورتحال، اور صورتحال اس کے اپنے ملک میں، اپنے لوگوں کے، وہ لوگ جو دعویٰ کر رہے ہیں کہ ہم خدا کے ہیں، خدا کی شریعت ہمارے پاس. اور اگر آپ دیکھیں کہ یہ یوسیہ کا باپ تھا منسی بادشاہ، اور ایون کہ یوسیہ کے اپنے کافی عرصے تک، تقریباً کوئی 70 سال تک خدا کی شریعت خدا کی ہیکل میں ہی نیچے دبی رہی، کسی نیچے سٹور میں. اور اس کے بعد ان کو جا کر، تو آپ کہیں کہ کچھ 70 سال تک تو خدا کے کلام سے لوگوں کا کوئی واسطہ ہی نہیں رہا، no interaction and no encounter of God's word with people. ان کا کیا ہے؟ They never met with the word of God. اور ابھی تو کم از کم شریعت ان کے پاس ہے، ہیکل میں دوبارہ سے جو ہے اس کو لایا گیا، پڑھا گیا یوسیہ بادشاہ کے زمانے میں. لیکن لگتا ہے کہ پھر حالات اسی طرح سے منسی بادشاہ کی طرف جو ہے وہ جا رہے ہیں، اور اس برڈن کے ساتھ کہ وہ فیل کرتا ہے کہ what is happening his own country and amongst his own people، اس کے اپنے لوگوں کے درمیان جو ہے وہ کیا رہا ہے. So this is the burden جو نبی نے اٹھایا ہوا ہے، اور اس کی وجہ سے he is frustrated. اوپر کیا ہے؟ prophet's frustration. he is disappointed, he is disillusioned ہے. بالکل اس کا جیسے بوجھل نہیں ہو جاتا، دب جاتا ہے انسان کہ یہ حالات نہیں ٹھیک ہو سکتے. لیکن اس کے ساتھ اور اس کا ایک بڑا کرائسس اور مسئلہ ہے جس کو ہم آگے چل کر دیکھیں گے. اس صورتحال میں وہ کیا کرتا ہے؟ What is that? The second point is he cries out, calling for help. اور یہاں پر اگر آپ دوسری آیت سے لے کر چوتھی آیت کو جو پڑھیں تو آپ کو یہ پتہ چلے گا. وہ کہتا ہے میں اے خداوند میں کب تک نالہ کروں گا اور تو نہ سنے گا، میں تیرے حضور کب تک چلاؤں گا، گڑگڑاؤں گا. کرائی آؤٹ، کہ حضور وہ چلاتا ہے اور جو ہے وہ چیخو پکار خدا کے حضور جو ہے وہ کر رہا ہے. اور انگریزی کا ٹرانسلیشن پڑھیں تو وہ کہتا ہے ہاؤ لانگ، کب تک خداوند، کتنی دیر تک، کتنے عرصے تک یہ ہوتا رہے گا. اور پھر کہتا ہے لارڈ، خداوند کو وہ پکارتا، اے خداوند. یہاں پر اردو کا ٹرانسلیشن بھی ہے تو لارڈ.
जिसको हम ग्रीक जिन्होंने पढ़ी है तो स्टूडेंट्स आते हैं, जिसको हम कहते हैं ना वोकेटिव वॉइस क्या है? वोकेटिव क्या है? आए आए खुदावन, ओ लॉर्ड, जिसमें एड्रेस करना है, खुदा को पुकारना है, वो पुकार रहा है। और वो कहता है हाउ लॉन्ग लॉर्ड मस्ट आई कॉल फॉर हेल्प, मैं कब तक मदद के लिए पुकारूंगा। और फिर आगे क्या है? बट यू डू नॉट लिसन, लेकिन तू नहीं सुनता मेरी। मैं तो पुकार रहा हूं खुदावन, चला रहा हूं, गिड़गिड़ा रहा हूं, आई एम क्राइंग लॉर्ड, बट यू डू नॉट लिसन। वेयर आर यू? तो किधर है खुदावन? और लगता है कि खुदावन क्या है? गॉड इज डिस्टेंट, खुदा कहीं दूर है, खुदा कहीं बिल्कुल नबी की तरफ तवज्जो नहीं कर रहा। तो नबी कहता है कि तू तो अपना चेहरा भी मेरी तरफ नहीं करता है। जैसे ज़बूर नबी ज़बूर 13 में कहता है, तू कब तक अपना चेहरा जो है वो मुझसे छुपाए रखेगा। ऐसे है नबी चाहता है कि खुदा का चेहरा मेरी तरफ आए, खुदा मेरी तरफ देखे, मेरी तरफ तवज्जो करे। गिव मी द अटेंशन लॉर्ड, आई एम क्राइंग आउट, बट यू डू नॉट गिव द अटेंशन। तो आप देखें कि बतौर प्रॉफिट, बतौर बिलीवर वो क्या सोचता है अपने दिल में। What he is thinking about God, खुदा के बारे में वो क्या सोचता है कि I'm crying out Lord, लेकिन तू जो है वो मेरी सुनता नहीं है। You do not listen। और फिर वो कहता है कि I cry out, वो क्या कह रहा है? Violence, जुल्म है, जुल्म है, जुल्म है Lord, violence है। Look at, और जुल्म है। तो आगे क्या है? बट यू डू नॉट सेव, लेकिन तू नहीं बचाता जो जालिमों के नीचे जो उनका इस्तेसाल हो रहा है, जो जुल्म हो रहा है, जो मजलूम है, खुदावंद तू उनको बचाता नहीं है। कैसा खुदावंद है तू? अब यहां पर आप देखिए कि एक थियोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है ना आपकी, जिसको हम इल्म इलाही के एतबार से व्हेन वी रीड, हम डॉक्ट्रिन ऑफ गॉड पढ़ते हैं थियोलॉजी में, बिब्लिकल थियोलॉजी और सिस्टमैटिक थियोलॉजी में क्या क्या नहीं हम पढ़ते रहते हैं डॉक्ट्रिन ऑफ गॉड। क्यों? बिकॉज वी वांट टू अंडरस्टैंड गॉड। तो उसने भी तो कोई अपनी थियोलॉजी पढ़ी है ना, उसने भी समझी, वो भी उसकी भी थियोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग है। उसकी थियोलॉजी क्या कहती है? गॉड इज जस्ट, खुदा मुनसिफ और इंसाफ करता। यहां तो नहीं नजर आता। So his theology and his experience are contradictory. थियोलॉजी क्या कहती है और तजुर्बा क्या कहता है? तजुर्बा क्या है? जुल्म है, जुल्म है, और हर तरफ जो है वो बुराई है। और आप देखें उर्दू का ट्रांसलेशन भी बड़ा खूबसूरत है, कहता है जुल्म और सितम मेरे सामने हैं, फितना और फसाद बर्पा होते हैं। और फिर वो आगे कहता है शरीयत तेरी कमजोर हो गई है खुदावंद। और यहां जो कमजोर के लिए वर्ड आई वाज ट्राइंग टू अंडरस्टैंड कि क्या किस एतबार से शरीयत कमजोर हो गई। हाउ द लॉ, गॉड्स लॉ इज वीक। इससे भी बड़ा एक डिफरेंट ये है कि ये थोड़ा सा हमारा उर्दू का ट्रांसलेशन लगता है कमजोर है। अगर आप इसको ओरिजिनल में हिब्रू में जाके देखें तो ये है पैरालाइज्ड, पैरालिसिस हो जाना। तो पैरालिसिस जब होता है तो वो हिस्सा क्या होता है? व्हाट हैपेंस दैट? मुर्दा या कमजोर, बाद में उसको आजकल तो शुक्र है खुदा उनका कुछ इलाज है। तो क्या है? वो कहता है तेरी शरीयत ही पैरालिसिस है। इसकी यही इस तरह से क्यों? क्योंकि ये लोग असर नहीं करती, लोग इसकी तरफ तवज्जो नहीं देते, पढ़ते हैं, बट इट इज नॉट ब्रिंगिंग द ट्रांसफॉर्मेशन। इससे लोगों की जिंदगियों में तब्दीली नहीं है। खुदावंद ये कैसा लॉ है तेरा? तेरी शरीयत कैसी है? तो आप देखिए कि नबी किस क्राइसिस में से गुजर रहा है। नबी इज रियली इन अ क्राइसिस बिकॉज ऑफ हिज थियोलॉजिकल अंडरस्टैंडिंग एंड हिज एक्सपीरियंस।
That's why I call him a genuine believer. ہمارا کبھی تجربہ بہت مختلف ہوتا ہے، لیکن ہم اپنی تھیولوجی کو لوگوں کو صرف بتانے کے لیے، لیکن ہماری تھیولوجی ہمارے ایکسپیرینس کے ساتھ ریسل کر رہی ہوتی ہے، انسائڈ کشمکش جسے کہتے ہیں. دیر از کانفلکٹ چل رہا ہوتا ہے اندر، پتہ نہیں ہے کہ نہیں ہے، کس نے دیکھا ہے، پتہ نہیں ہوگا کہ نہیں ہوگا. تو یہاں پر یہی صورتحال ہے کہ خداوند میں کب تک جو ہے وہ چلاؤں گا، ہاؤ لانگ، لیکن تو جو ہے وہ جواب نہیں دے گا. تو حبقوق نبی کیا ہے؟ وہ کرائسس میں ہے. تو اس کو میں یہ کہتا ہوں کہ اس کی اگر میں دوسرا اس کو کوئی دیں ہم ہینڈ، تو وہ یہ کہنا ہے پروفٹس لیمنٹ، جو ہمارا یہاں پر جو ہے وہ فرام لیمنٹ ٹو ہوپ، یہ پروفٹ کا کیا ہے؟ نوحہ ہے. ہی از لیمنٹنگ کہ لارڈ دس از واٹ دا سچویشن اینڈ ویئر آر یو، تو کہاں پر ہے؟ ہی از لیمنٹنگ، ایک طرح کا آہو کے آگے کہتا ہے میں آہو نالا کر رہا ہوں، رو رہا ہوں، کرائے آؤٹ کر رہا ہوں، خداوند تیرے حضور چیخ رہا ہوں، بار بار پکار رہا ہوں، لیکن تو سنتا نہیں ہے میری. God is distant, it seems. اور اگر آپ مسنا یا تلمود جو جس کو اورل ٹریڈیشنز میں ربیوں نے بہت کچھ اس میں عجیب قسم کی ٹریڈیشنز بھی جو وہ بلیو کرتے تھے، تو ایک ٹریڈیشن یہ بھی ہے کہ خدا کیا کرتا رہتا ہے آسمان پر، what he does. تو ان کی شریعت کے خاص کر جو پہلی 5 کتابیں ہیں جو شریعت ہے، اس کے تعلق سے ان کی ایک بڑی ایموشنل اٹیچمنٹ ہے. وہ کہتے ہیں یہ اتنی پاک اور اتنی ہے کہ خدا اس کو ہی پڑھتا رہتا ہے، keeps reading، ایک کے بعد دوسرا خدا ہر وقت ریڈ. تو اس کا مطلب اگر خدا شریعت ہی پڑھتا رہتا ہے تو پھر اس نے کہاں دوسرے طرف دھیان دینا ہے؟ تو لگتا ہے نبی بھی سوچ رہا ہے خداوند تو شریعت ہی پڑھ رہا ہے، بٹ where are you؟ کدھر ہے تو خداوند؟ بڑی you're silent, you're distant، خدا کہیں دور ہے. جس طرح لگتا ہے وہ خدا کو کہہ رہا ہے کہ you are a spectator، تماشائی، جس کا ورڈ ہم it's not a good اردو ورڈ، لیکن ہم کہتے ہیں جب جی دیکھیں اتنے اسٹیڈیم میں تماشائی ہیں، they are the spectators and they are just watching and watching and watching. تو خدا کے لیے اس کی کیا سوچ ہے؟ شاید یہ تو اسپیکٹیٹر ہے خدا، he's just watching. اور جو حالات ہیں میرے ان کو جو ہے تو جواب نہیں دیتا. اور خاص کر دوسری جنگ عظیم میں جب ہالوکاسٹ ہوا، جب ہٹلر نے یہودیوں کے کتنے 60 لاکھ یہودی اس نے مارے سیکنڈ ورلڈ وار میں، کنسنٹریشن کیمپس میں، ان کو گیس چیمبرز کے نیچے وہ اوپر سے ان کو لے کے آتا کہ تمہیں شاور دینے لگے. تو وہ نہانے گئے، جب وہ اتنے دنوں تک ان کے بال بڑے ہوئے ہیں، کوئی خواتین کو بھی اور سب کو وہ، اور پسلیاں ان کی نکلی ہیں، کھانا نہیں ہے، بھوک سے مر رہے ہیں، اور کہیں چلو شاور تو ملنا ہے نا. تو شاور وہ لاتے تو اوپر سے گیس چھوڑ دیتے تھے، and then they suffocated and they died. اس طرح کی صورتحال میں جب وہ دیکھ رہے تھے، وہ کیا سوچ رہے ہوں گے؟ Where are you God, the God of Israel؟ کہاں پر ہے تو جس نے بحیرہ کلزم کو 2 حصے کر دیا؟ ہمیں کتنی قدرت کے ساتھ تو ہمیں چھڑا کر لے آیا. 40 سال تک تم من آسمان سے برساتا رہا. Where are you Lord now؟ اور ان کے بھی بڑے. اور ایک میں آرٹیکل پڑھ رہا تھا اس تعلق سے، کنسنٹریشن کیمپ میں انہوں نے کیا کہ انہوں نے عدالت لگائی. کچھ لوگوں نے کہا کوئی خدا نہیں ہے، there is no God. ہمارا تجربہ تو نہیں ہمیں سکھاتا کہ خدا ہے، کس طرح سے ظلم ہے، مر رہے ہیں. تو انہوں نے ایک طرف وکیل استغاثہ بنایا، ٹھیک ہے، جو الزام لگاتا ہے، جس کو وکیل استغاثہ اس کو کہتے ہیں لیگل ٹرمز میں. تو دوسری طرف کیا وکیل صفائی ہے جو اس کی جو ہے وہ تردید کرتا ہے کہ نہیں. انہوں نے یہی عدالت لگائی، جیوری بیٹھی، انہوں نے جیوری بھی بنائی کنسنٹریشن کیمپ کے اندر. ایک طرف کہہ رہے ہیں خدا کے اوپر الزام ہے، دیکھو خدا کہاں ہے، تمہارا تجربہ کیا ہے، ہر روز مر رہے ہیں، ہم بھی ایک دن مر جائیں گے. Where is God؟ There is no God.
दूसरी तरफ जो लोग उनको कलाम में से उनकी समझ दे रहे थे। तो एट द एंड उन्होंने ज्यूरी की तरफ देखा कि व्हाट इज द फैसला, ज्यूरी क्या जज करती है। तो आखिर में उन्होंने कहा द गॉड इज गिल्टी, खुदा जो है वो गिल्टी है। क्यों? उसने हमें बचाया नहीं है। Because this is their experience. Their theology was कि yes, तो बचाने की कुदरत रखता है, लेकिन what is our experience? The same crisis is here with the prophet. That is gone. He is lamenting. वो खुदा के हुजूर जो है वो चला रहा है, कहता है calling for help, खुदावंद तू मेरी मदद कर, लेकिन खुदा वहां पर नहीं है। तो हबक्कूक की कंप्लेंट क्या? व्हाट इज द कंप्लेंट ऑफ हबक्कूक? तो उसकी कंप्लेंट यह है कि गॉड इज इनएक्टिव, खुदा इनएक्टिव है। गॉड इज साइलेंट, गॉड इज एब्सेंट एंड डूइंग नथिंग, कुछ भी नहीं खुदा कर रहा। और वो अपना दिल खुदा के हुजूर जो है वो उंडेल देता है। He's crying out, he's lamenting कि खुदावंद तू कहाँ है। तो ये पहला सवाल है उसका, कब तक, how long। But look at the second question इन्हीं आयत के अंदर जो है। तीसरी आयत को देखें, पहली आयत में, दूसरी आयत में उसने कहा कब तक। थर्ड आयत का क्वेश्चन क्या है? क्यों, तू क्यों, why। इस क्वेश्चन पर गौर करें, how long and why. The second question is why. वो उठाता है सवाल खुदा के हुजूर, how long, कब तक, और why. My friends, are you with me? कईयों को नींद आ रही है और some are yawning. My friends, look at God's word. ये आज जब मैं इसको सुबह पढ़ रहा था, it was really जैसे कलाम जो है वो अंदर से मेरी थियोलॉजी को भी हिलाता है। What is my theology? Where my theology stands? थियोलॉजी पढ़ाते हैं, पढ़ाते पढ़ाते अब बुढ़ापे की तरफ हम जा रहे हैं, लेकिन क्या है कि what sometimes we do wrestle, what sort of experience we have. और हबक्कूक की किताब हमें मदद करती है कि we revisit our theology, हम इसको अंडरस्टैंड करें और जेन्युइननेस अपने अंदर जो है कि बहुत सारे सवालात अभी भी हैं। और इस तरह से नबी भी लोग सोचते हैं तू कैसा नबी है, what sort of a prophet you are, तुझे नहीं खुदा के बारे में पता। But he is very genuine, he is truthful। तो सच्चाई के साथ खुदा को जो है वो खुदा के सामने अपने सवालात। तो सेकंड क्वेश्चन क्या है? Why, वर्स 3 वो कहता है तू क्यों मुझे बदकिरदारी और कजरवी दिखाता है, क्योंकि जुल्म और सित्म मेरे सामने है, फितना फसाद बर्पा होते रहे, इसलिए शरीयत कमजोर होगी, इंसाफ मुतलक जारी नहीं होता, शरीर सादकों को घेर लेते हैं और इंसाफ का खून हो रहा है। अगर आप ओल्ड टेस्टामेंट थियोलॉजी पढ़ें, और जो भी आप जिस सेमिनरी से भी आए हैं, जहां भी उसमें आप देखेंगे जो दो चीजें बड़ी अहम हैं, जिससे खासकर अंबिया के दिनों में जो अंबिया का कलाम है उसमें द टू थीम्स आर प्रोमिनेंट। पहला क्या? बुत परस्ती, और दूसरा क्या था? गरीबों का इस्तेसाल, गरीबों को उनका इस्तेसाल करना। और आप देखें कि हमारे मुल्क में कितना इस्तेसाल होता है, हमारी अदालतों में, हमारे इंसाफ के जो अदारे हैं वहां किसी को इंसाफ मिलता है? नहीं। सेम सिचुएशन इन द जेरूसलम। उसने कहा जिनको खुदावंद तूने काजी मुकर्रर किया है, इंसाफ के मनसब पर बिठाया है, वो इंसाफ नहीं देते हैं, वो इत्तेसाल कर रहे हैं, गरीब पिस रहे हैं। गरीबों का इस्तेसाल है, एक्सप्लॉयटेशन है। और आप देखें कि चर्च के अंदर भी जो हम क्लेम करते हैं कि वी आर द डिसाइपल्स ऑफ द लॉर्ड जीसस, खुदावंद यीशु मसीह ने जो कोड़ा उठाया था सबसे पहले इस्तेसाल के लिए था। कहां इस्तेसाल हो रहा था? हैकल के अंदर एक्सप्लॉयटेशन थी। आपको पता है जहां पर खुदावंद ने ये काम किया, ये गैर कौमों का सहन था, और उसमें क्या था कि कैसर की शक्ल का सिक्का लेकर वो हैकल में नहीं डाल सकते थे।
ان کو ہیکل کا سکہ وہاں کنورٹ کروانا تھا. تو اب کنورژن کے لیے کیا ہے, جو کنورژن ریٹ ہے وہ پتہ نہیں کتنا کتنا پروفٹ چارج کر رہے ہیں, جیسے ڈالر سے روپیز اور روپیز سے ڈالر چینج کرتے ہیں. دس از واٹ دے ور ڈوئنگ, کیونکہ وہ شبیہ کے ساتھ تو وہ سکہ نہیں ڈالنے دیتے, لیکن وہ شبیہ تو نہیں ڈالنے دیتے. اسی لیے انہوں نے کہا, خداوند کو انہوں نے کیا کہا کہ کیسر کو جزیہ دینا روا ہے کہ نہیں؟ انہوں نے کہا یہ پھنسے گا. اس نے کہا لاؤ سکہ. اس نے کہا کس کی شبیہ ہے؟ کیونکہ وہ شبیہ کے ساتھ سکہ نہیں ڈال سکتے تھے, وہ وہاں پر دوسرا سکہ جو ہیکل کی کرنسی تھی وہ لیتے تھے. بٹ دیر واز ایکسپلائٹیشن. اور خداوند کا ریاکشن وہاں پر دیکھیں کہ واٹ ہیپن, کہ خداوند نے وہاں پر کتنا ریئیکٹ کیا. اور خدا کو انبیاء کے ایام میں بھی, اسرائیل کے بھی خدا ریئیکٹ کر رہا ہے انبیاء کے وسیلے سے, کہ یہ ظلم اور ستم جو ہے, جو ایکسپلائٹیشن ہے, خدا اس کو برداشت نہیں کرتا ہے. تو نبی کہتا ہے کہ یہ ہو رہی ہے خداوند, لیکن تو کوئی ایکشن نہیں لیتا, تو عدالت نہیں کرتا, تو انٹرفیئر نہیں کر رہا. اور آج کل دیکھیں کتنی ایکسپلائٹیشن ہے. ہمارے ایک سٹاف تھے, اس نے بڑا پریشان آیا میری طرف. میں نے کہا کیا ہوا ہے؟ کہتا سر وہ قرضہ لیا تو واپس نہیں ہوتا, وہ بس قسطی دے جانا. میں کتنا قرضہ تو لیا؟ کہتا جی 10,000 لیا سی, 2,000 انہیں کٹ لیا, 8,000 جڑا وہ اجے میرا وہ اتنے میں ہر مہینے 2,000 دینا. اب اس کی آپ پرسنٹیج نکالیں کتنی بنتی. تو میں نے کہا وہ کون ہے؟ کہتا جی وہ پادری صاحب ہیں کوئی. پادری صاحب ہیں؟ تو میں نے کہا مجھے اس کا نمبر ہے, and I called him. میں نے کہا you are a pastor, کیا کر رہے ہو تم اس غریب کے ساتھ؟ آلریڈی وہ شاید 10,000 سے کہیں زیادہ اس کو پیسے دے چکا تھا قسطوں میں, بٹ اسٹل اس کا 8,000 ایگزسٹ کرتا ہے. میں نے کہا کہ you are such a wicked person. میں نے کہا خدا کا کلام, یہ بنی اسرائیل کے 2 بڑے گناہوں میں سے ایک گناہ ہے کہ غریبوں کا استحصال کرنا, ایکسپلائٹ کرنا, کسی کی غریبی کو ایکسپلائٹ کرنا, اس کو اپنے لیے استعمال کرنا. اور یہی کچھ اس وقت جو ہے وہ ہو رہا ہے. اور وہ پروفٹ کیا کہتا ہے, خداوند تو کیوں مجھے جو ہے وہ یہ ساری چیزیں دکھاتا ہے؟ کیونکہ اس کی تھیولوجیکل انڈرسٹینڈنگ کیا ہے کہ گاڈ از جسٹ اینڈ رائچیس. خداوند راست ہے, انصاف کرنے والا ہے, اور جب وہ راست ہے تو جب ناراستی ہے تو اس کو وہ دیکھ نہیں سکتا, تو اس میں یقیناً وہ انٹرفیئر کرے گا. تو یہ اس کا لیمنٹ ہے, اس کی ایک طرح کی چیخ و پکار ہے, اس کا نوحہ ہے جو وہ کر رہا ہے. اگر آپ دوسری, تیسری اور چوتھی آیت پڑھیں تو دس از دا لیمنٹ آف دا پروفٹ, کہ وہ چیخ و پکار جو ہے وہ خدا کے حضور کرتا. اور لگتا ہے کہ اگر جس کو ہم کہتے ہیں نا ریڈ بٹوین دا لائنز, کہ ابھی نبی کہاں, کیا ہو جائے گا نبی کو, کس نتیجے پر پہنچے گا, کیا نبی کی صورتحال جو ہے. اگر ہم 5ویں آیت سے پہلے تھوڑا سا اندازہ لگانے کی کوشش کریں تو کیا ہے, کیونکہ نبی کا جو تھیولوجی ہے وہ ہے جسٹ اینڈ گاڈ از جسٹ اینڈ رائچیس, لیکن اس کا ایکسپیرینس ہے کہ گاڈ از ناٹ انٹرویننگ. اور پھر وہ خدا کے حضور جو اس کا جو مین کوشچن ہے کہ وائی ڈو ایول پیپل گو انپنشڈ, جو برے ہیں خداوند تو ان کو سزا نہیں دیتا, جو شریر ہیں وہ تو بڑھتے ہی جا رہے ہیں, وہ تو برومند ہو رہے ہیں, ترقی کر رہے ہیں, بڑھ رہے ہیں. اس طرح کے سوالات آج بھی ہمارے ساتھ ہیں. جو اچھے لوگ ہیں وہ بہت جلدی جو ہے اس دنیا سے چلے جاتے ہیں. Sometimes this is really I wrestle with this question as well. اور شریروں کو خداوند تو اتنا موقع دیتا ہے. اور کبھی کبھی میں اپنی چرچ کی صورتحال کو بھی اس طرح سے ہم دیکھنے کی کوشش کرتے ہیں. The people who are destroying the church, they are giving them a lot of opportunities, and وہ بڑھتے ہی جا رہے ہیں. It's a big question mark for us. اور نبی بھی اس طرح سے آیا تو وہ لگتا ہے نبی یہ اس نتیجے پر پہنچ جائے گا
کہ اگر یہ صورتحال ہے تو واٹ از دا پوائنٹ آف پریئنگ ٹو گاڈ؟ خدا کو میں کیوں خدا کے سامنے دعا کروں؟ کیوں؟ کیونکہ وہ تو میری سنتا نہیں ہے. تو واٹ از دا پوائنٹ؟ کیوں میں دعا کروں؟ I'll stop my prayer. میں اپنی دعا جو ہے وہ بند کروں. اور سیکنڈ لگتا ہے کہ what is the point of having faith in God؟ خدا پر ایمان رکھنے کا کیا فائدہ؟ نہ تو دعا کا فائدہ نہ ایمان کا فائدہ. تو what is better؟ بہت سارے لوگوں کو ایمان سے، اس طرح بھی لوگوں کو میں نے ان کی سٹوریز پڑھتے. ہمارے ایک فرینڈ ہیں ادھر نیدرلینڈ میں، وہ اس کی اپنی فیملی کا، and now he is a very good Christian worker. اور اس نے مجھے کہا کہ میں نے اپنے باپ کو اس صورتحال میں سے گزرتے تھے. کہتے ہیں ایک دفعہ سنڈے کی ورشپ کے بعد وہاں پر جو مین لنچر جو روپ پہنا ہوا میرا باپ گھر آیا عبادت کے بعد، and he put off his rope، اپنا وہ جو چوگا اس نے پہنا ہوا تھا، سٹول جو تھا اوپر اس کو بھی اتارا. اس نے کہتا ہے ہماری ساری فیملی کو بلایا، میری ماں کو، میری ہم کہتا ہم چھوٹے تھے، ہماری سب کو بلایا. اس نے کہا کہ I quit my ministry. آج کے بعد اس نے کہا کیلی پر ٹانگ کے کہ میں نے منسٹری چھوڑ دی ہے. اس نے کہا why؟ I don't believe in God. کہتا ہے کہ we all shattered. پھر اس کے بعد اس کے بیٹے کو خدا نے یہ طاقت دی کہ وہ اپنے ایمان میں وہ ایک اچھا خادم. But it was، اس نے کہا کہ it was so painful seeing my father. تو یہ کہے کہ what is the point of praying to God and what is the point of having faith in God? Friends, are you with me? Yes. اس کے ساتھ میں اس کو اگلے نقطے کے ساتھ کلوز کرنا چاہتا ہوں. پوائنٹ از کہ نبی لمنٹ کر رہا ہے، لیکن خدا کا شکر ہے کہ اس نتیجے پر پہلے پہنچتا خدا لگتا ہے کہ God really heard it. اور خدا جو ہے ہم تیسرا اس کا جو پوائنٹ ہے کہ خدا کا جواب، God responded. خدا نے اس کو جواب دیا. اور 5ویں آیت سے لے کر 11ویں آیت تک اگر آپ دیکھیں تو یہ خدا کا ہمیں جواب ہے. God responded. But it's a very، انگریزی میں ہم کہتے ہیں baffling response ہے. It's a complex response. یہ اس کے لیے بہت مشکل ہے comprehend کرنا، اور اس کو ہم دیکھیں گے. It was very difficult for، response تو ہے but very difficult for the prophet to comprehend, to understand کہ what sort of the response، وہ خدا سے کیا جواب چاہتا ہے اور خدا کیا جواب دے رہا ہے. It's very different. اور آپ دیکھیں کہ تیسری آیت میں ورڈ ہے کہ خدا کو وہ کس طرح سے مخاطب کرتا ہے. کہتا ہے تو کیوں مجھے بد کرداری اور کج رفتاری دکھاتا ہے. انگریزی کا ورڈ ہے لک. وہ کہتا ہے کہ why do you make me look؟ کیوں مجھے دکھاتا ہے. اور کہتا ہے کہ why do you make me look at injustice؟ جو ناانصافی ہے، فساد ہے، فتنہ ہے، تو مجھے خداوند کیوں دکھاتا ہے. خدا کرتا لگتا ہے ایسے، خدا کر رہا ہے اس کو پلٹ کے نا اس کا چہرہ، دیکھ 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 لک. وہ خدا کہتا ہے خدا تو مجھے ایسے کہہ رہا ہے کہ اس کو لک کر. اب خدا کو بھی اسی طرح سے جو ہے وہ جواب جو ہے وہ خدا نے اس کو جو ہے وہ دیا ہے. 5ویں آیت بھی کر تو وہ بھی بالکل اسی طرح سے خدا نے کہا لک ایٹ دا نیشنز. اس کو بھی لک کے ساتھ اور ادھر بھی لک کے ساتھ جو ہے جواب خدا کا جو ہے وہ تو کیا ہے، اس کو لگتا ہے کہ وہ اس نے اپنی صورتحال یروشلم، یہودا، حقل، نبی، وہی اس کے لگتا ہے جیسے بلنکرز ہیں. اس نے بلنکرز کا پتہ کئیوں کو، اس کو کیا کہتے ہیں، کن پٹی کہتے ہیں. وہ جو گھوڑے کو یہ ڈال دیتے ہیں نا ساز کے ساتھ، اس کی کن پٹی ہوتی ہے ادھر. وہ کیا کرتا ہے کہ وہ نہ ادھر دیکھ سکتا نہ ادھر دیکھ سکتا. تو انگلش میں اس کو دی آر دا بلنکرز، بلائنڈرز.
تو اس کو کیا ہے, اب وہ نیرو ہو گیا, اس کا پرسپیکٹیو کیا ہو گیا, نیرو ہو گیا ہے. تو وہ کیا لک کرے گا, ادھر نہیں دیکھ سکے گا. اب جہاں مالک اس کا کھینچے گا اس کو پتا ہے کہ میں نے ادھر مڑنا ہے, ادھر مڑنا ہے, کیونکہ اس کا پرسپیکٹیو نیرو ہو گیا ہے. Here is like that. پروفٹ کا پرسپیکٹیو بھی, اس کے بھی بلنکرز ہیں, اس کا پرسپیکٹیو جو ہے وہ نیرو ہے. اور خدا کہہ رہا ہے, خدا نے کیا کیا, ان کن پٹیوں کو پکڑ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایسے کھینچ کر اتاری. اس نے کہا ادھر بھی دیکھ اور ادھر بھی دیکھ. Removed the blinkers. And God کیا, God extended his horizon and extended his perspective. آپ اگر چڑھے نا پہاڑ پر تو آپ پرسپیکٹیو دیکھیں وہاں کیا کیا نظر آ رہا ہے. So your horizons, you know, is extended. ایکسٹینڈ ہو جاتا ہے. بالکل آپ ادھر بھی. تو خدا نے اس کے کیا کیا, God removed his blinkers. خدا نے کہا دیکھ بڑے کینوس پر میں کیا کر رہا ہوں. خدا کے لیے اس کا کیا ہے کہ God is inactive, اور ساری سچویشن خدا کے ہاتھ میں نہیں ہے. It's beyond his control. تو یہ نبی کا سوال ہے اور خدا نے اس کا جواب دیا ہے کہ God removed his blinkers. اور اسی طرح سے خدا اس کو چاہتا ہے کہ turn his eyes away from his own little situation. اور خدا اس کو کیا کر رہا ہے کہ watch, کہ God is at work on a wider canvas. بڑے پیمانے پر خدا جو ہے وہ کام کر رہا ہے. اور خدا نے اس کے کیا کیے, بلنکرز ریموو کر کے رکھ دیے اور اس کا پرسپیکٹیو, اس کا ہورائزن چینج کر دیا. اور خدا نے اس کو جو ہے وہ, خدا نے کہا کہ وہ کہہ رہا ہے کہ خدا جو ہے وہ کام نہیں کرتا. پروفٹ جو ہے کہ God is absent, God is doing nothing. لیکن خدا نے اس کو کہا کہ واچ, دیکھ کہ God at work, خدا کام کر رہا. اور خدا کیا ہے, اس نے کہا قوموں پر نظر کر دیکھو اور متعجب ہو, کیونکہ میں تمہارے ایام میں ایک ایسا کام کرنے کو ہوں کہ اگر کوئی تم سے اس کا بیان کرے تو ہرگز باور نہ کرو. That's why I call it baffling. It's incomprehensible. It's complex. کوئی یقین ہی نہیں کرتا. کہتا خداوند جو اس کو کہہ رہا ہے وہ اس کا خود نبی بھی یقین نہیں کرتا کہ یہ کیسا رسپانس ہے. اور رسپانس کیا ہے کہ خدا کیا کرے گا, کشتیوں کو چڑھا لائے گا. اس وقت جو بابلی ہیں ان کو چڑھا لائے گا. ان کی ڈسکرپشن دیکھیں کیا ہے. ڈسکرپشن کیا ہے کہ وہ ترش روح تند مزاج قوم ہے جو وسط زمین سے ہو کر گزرتے ہیں. ان بستیوں کو جو ان کی نہیں ہیں قبضہ کر لیں. وہ ڈراؤنے ہیں, وہ ہیبت ناک ہیں, وہ خود ہی اپنی عدالت اور شان کا مستر ہیں. آگے دیکھیں ان کے گھوڑے چیتوں سے بھی تیز رفتار اور شام کو نکلنے والے بھیڑیوں سے زیادہ خونخوار ہیں. اور ان کے سوار کودتے پھاندتے آتے ہیں. ہاں وہ دور سے چلے آتے ہیں. وہ عقاب کی مانند جو ہے وہ اپنے شکار پر جھپٹتے ہیں. ان کی غارت گری, ان کی اسیری, ان کے اسیر ریت کی مانند ہے. جب ڈسکرپشن خدا دے رہا ہے کشتیوں کی تو نبی از سٹنڈ, شاکڈ. کیا کہہ رہا ہے یہ؟ Why? Because جو کسدی ہیں, جو بابلی ہیں, وہ دیکھتا ہے کہ جب اس نے کمپیریزن کیا کہ اچھا یہ خدا لا رہا ہے عدالت کرنے کے لیے ان کو, تو پھر یہ تو ان سے کہیں برے ہیں, شریر ہیں. تو یہ کیسا خدا ہے کہ وہ ان کے ذریعے سے خدا اپنے لوگوں کی, یروشلم کی, یہودا کی عدالت کرے گا. یہ اس کے لیے still a big question mark. لیکن خدا اس کے بلنکرز ریموو کرتا ہے, بلائنڈرز اس کے ریموو کر دیتا ہے کہ وہ ان ڈیوسٹیٹنگ ایونٹس کو سمجھے, ریئلائز کرے, اور اس کا جو ہے وہ, اس کو دیکھنے کی جو ہے وہ, سمجھنے کی جو ہے وہ کوشش کرے. اور ایک رائٹر اس طرح سے بھی لکھتا ہے کہ we need to realize that God is doing right. خدا صحیح کر رہا ہے even when we do not understand why he works as
He does. ہم اس کی اگر اس کے کاموں کو نہیں سمجھ پاتے، اس کے کام کے خدا اس طرح سے کرے گا، لیکن ہمیں یہ ریئلائز کرنے کی ضرورت ہے کہ God is right. اور نبی کے لیے بھی اس کو سمجھنا بہت مشکل ہے کہ how God is correct, how God is right. کہ جب یہ اتنے زیادہ برے ہیں، ان کی ڈسکرپشن دیکھیں کہ وہ لوگوں کے ساتھ کرتے کیا ہیں، کتنے وہ ظالم ہیں، خونخوار ہیں، اور ان کے مقابلے میں یہ یہودا کے لوگ تو کچھ بھی نہیں ہیں، تو یہ کتنے خونخوار ہیں۔ لیکن یہاں پر جو خدا نے اس کو جو ہے وہ سمجھایا ہے کہ I am raising up the Babylonians، اور یہاں پر وہ جتنے بھی ہیں خونخوار، اور خداوند نے اس کو کیا کہا، کیونکہ میں یہ کر رہا ہوں۔ فرسٹ پرسن پروناؤن استعمال ہوا ہے۔ کون ہے ان کے پیچھے ان کی ڈرائیونگ فورس؟ اٹس می، کہ میں عدالت ان کی کروں گا۔ یہاں پر جو میرے اور آپ کے لیے جو لرننگ ہے وہ یہ ہے کہ خدا کی عدالت دیر سے آ سکتی ہے، بٹ اٹس کمنگ۔ اور شام کو میں اپنے کچھ فرینڈز کے پادری ندیم بھی ادھر بیٹھا، ہم یہ بات کر رہے تھے، وائی دا کرسچن لیڈرز جب وہ لڑتے ہیں، مرتے ہیں، ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کی کوشش کرتے ہیں، اور ایک سارا اختیار میرے پاس آ جائے، ہر کچھ کر رہے ہیں، کب تک کریں گے؟ کب تک؟ الٹیمیٹلی دے آر گوئنگ ٹو کم انڈر دا ججمنٹ آف گاڈ۔ اور یہ مجھے اور آپ کو بھی یاد رکھنے کی ضرورت ہے، مائی فرینڈس، مائی ینگ فرینڈس، ریممبر، اور خدمت میں کبھی اس بات کو بھولنا نہ کہ گاڈ از گوئنگ ٹو میک اس اکاؤنٹیبل۔ اس کی ججمنٹ میں ڈیلے، بٹ اٹ ول کم، کبھی جزوی طور پر، بٹ وی آل بلیو کہ الٹیمیٹلی وی آر going to be present before God۔ اور اگر یہ ہمارے ذہن میں یہ ہے، کیا ہے ہماری تھیولوجی، ہماری پریچنگ میں تو ہم بہت کرتے ہیں، but how much it really reflects from our life کہ ہم واقعی اس چیز پر بلیو تو کرتے ہیں، لیکن ہماری تھیولوجی ہمارے ایکشن میں کیسے ڈیمونسٹریٹ ہوتی ہے۔ تھیولوجی از گڈ، پریچنگ از گڈ، بڑے لمبے سرمن دے سکتے ہیں ہم، بٹ ہاؤ اٹ ریفلیکٹس ان آور ایکشنز، ان آور پریکٹس۔ اگر یہ والی ایسپیکٹ ہماری لائف میں آئے تو کلیسیا کے بہت سارے مسائل خود بخود ہی حل ہو جائیں۔ And that's why we started this initiative, ELAT, equipping emerging leaders as agents of transformation۔ اگر ہم خود ہی ٹرانسفارم نہیں ہیں، how we can transform others؟ تو my friends، یہی چیلنج آج میرے اور آپ کے لیے بھی ہے کہ ہم اس کو، کہ ہم خدا کو کس طرح سے انڈرسٹینڈ کرتے ہیں۔ اور ایک یہ نقطہ یہ ہے کہ judgment may come, may not come quickly, but it will come۔ کبھی کبھی ہماری تھیولوجیکل انڈرسٹینڈنگ ہمارے ایکسپیرینس کے ساتھ میچ نہیں کرتی، لیکن ہمیں خدا کی ذات کو خدا کے کلام کے وسیلے سے سمجھنے کی جو ہے وہ ضرورت ہے۔ اور ہماری تھیولوجی اسی وقت کارگر ہے جب ہماری تھیولوجی ریفلیکٹ کرے ہمارے ایکشن سے۔ اور یہی چیلنج میرے اور آپ کے لیے ہے کہ ہاؤ آر تھیولوجی از ریفلیکٹڈ فرام آر ایکشنز، ہمارے ایکشن سے کس طرح سے یہ ریفلیکٹ کرتی ہے۔ اور یہ چیلنج میرے لیے بھی ہے، ہم سب کے لیے ہے کہ ہم کس طرح سے مسیح کے شاگرد، اس کے پیروکار ہوتے ہوئے جو کچھ ہم بلیو کرتے ہیں وہ میری اور آپ کی زندگی سے جو ہے وہ عملی طور پر نظر بھی آئے۔